ہم سب کی آپ کے امت کے ہر فرد کی بہت بڑی خوش نصیبی ہے تو اسی خوش نصیبی کو سامنے رکھتے ہوئے عرض کروں گا قسمت سے مل گئی ہے قیادت حضور کی قسمت سے مل گئی ہے قیادت حضور کی قسمت سے مل گئی ہے قیادت حضور کی اللہ کا کرم ہے عنایت حضور کی دو لفظ ہے خلاصہ عرفان و آگاہی وحدانیت خدا کی رسالت مصطفیٰ کی انہی الفاظ کے ساتھ میں دعوت دے رہا ہوں خطیب اسلام مقرر شیر بیان ہمارے علاقے کی پہچان حضرت علامہ مولانا محمد عاصم شاد صاحب کو تشریف لاتے ہیں اپنے خوبصورت انداز سے ہمارے ایمان کو گرماتے ہیں جناب مولانا عاصم شاد صاحب آگے کر لو ساتھی آگے کر لو
یا تے باہر والے حضرات اندر آ جائیں یا مینوں کہن میں سپیکر لے کے باہر آ جائیں ایک کام ہو جاتا ہے جا میں باہر آ جاؤں نہ تسی اندر آ جاؤں اندر کوئی گرمی نہیں ہے بڑا ہی پیارا ماحول ہے اور ویسے بھی ہر محفل کے آداب ہوں اس جگہ تے کوئی سیاسی گفتگو نہیں کوئی دنیاوی گفتگو نہیں کوئی ذاتی گفتگو نہیں یا خدا دا ذکر ہونا ہے یا سونے مصطفیٰ دا ذکر ہونا ہے اس واسطے اگر کوئی ناراض بھی بیٹھا باہر تے وہ بھی وقتی طور پہ راضی ہو کے اندر آ جائے باقی معاملات باہر ہیں انتہائی واجب الاحترام قابل تکریم محترم بزرگوں دوستوں معزز علماء کرام مجھ سمیت اسی سارے حضرات حضرت شیخ الحدیث بالتفصیل پیر طریقت رحمت شریعت استاد محترم حضرت مولانا حبیب الرحمن صاحب توسوی دامت برکات و عالیہ انہوں دا خطاب سنن واسطے حاضر ہو انشاءاللہ العزیز تھوڑی دیر تو بعد وہ سانو اپنی زیارت دا موقع فراہم کریں گے اتنی دیر تسی اللہ دی رضا واسطے سانو برداشت کرو گے ربیع الاول کا مہینہ اور اس ماہ مقدس نو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے نال بڑی نسبت اور آقا دی نسبت نال ہی اس مہینے نو عظمت ملی اور اس مہینے دے اندر سانو اللہ کی طرفوں وہ نعمت ملی کہ جس نعمت کو اللہ عطا کر کے بال چپ نہیں رہا احسان دلایا فرمایا مومنو تواڈے تے بڑا احسان کیتا ہے یا اللہ کیڑا پہلا کیتا ہے ہاتھ تو دیتے کان تو دیتے اکھیاں تو دیتی دماغ تو دیتا سینہ تو دیتا آزار تو دیتے حسن تو دیتا جمال تو دیتا کمال تو دیتا اخلاق تو دیتے اولاد تو دیتی مال تو دیتا جائیداد تو دیتی فہم و فراست تو دیتی اللہ ہر چیز تو دیتی ہے اللہ فرمانے نے سب کچھ دیتا ہے پر میں دیکھ کے میں پیچھے مڑ کے ویکھیا اپنے خزانے دے اندر تے عقل جیسیاں بڑیاں عقلاں پئیاں سن حسن جیسے بڑے حسن پئے سن فراست جیسی بڑی فراست پئی سی اور جوانی جیسی بڑی جوانی پئی سی پر جدوں میں تہانوں آمینہ دا لال دتا میں اپنے خزانے چ ویکھیا تے مینوں دوجا نظر نہیں آیا تے میں اعلان کر دتا کہ وہ بھی مو احسان یاد رکھیو جتنیاں قدرتاں سن جتنیاں نشانیاں سن یہ ساری دکھان والا کون سی جنہاں دے دل وچ کوئی بیماری نہیں اونچی اللہ دا نام لو ساری دکھان والا کون سی نبی دی ماں گھر وچ موجود ہے جسم جو خوشبو آ رہی ہے جاری کرن والا کون سارے بولو سارے جاری کرن والا کون ماں آمینہ باہر نکلے تے درخت جھک جھک کے سلام کروان والا کون ماں کنویں تے جائے تے پانی اٹھ کے اٹھے آ جائے تے پانی نو اٹھ کے آن دا آدر دین والا کون بولو بولو کون میرے نبی دی ماں رات نو سوئے کدی آسیہ دا سلام آئے کدی مریم دا سلام آئے کدی فرشتیاں دا سلام آئے اے سلام دیوانا
چند دن پہلے مولوی لیاقت صاحب کو کسی نے نا اعتراض بھیجیا کہ جس وقت اللہ کے نبی نے فرمایا کہ اللہ کی رحمت تو بغیر کوئی چیز کم نہیں آئے گی تو پھر اے شاید بلغ الاولا بھی کمال ہی کیوں پڑھے ہیں تشفت تجا بھی جمال ہی کیوں پڑھے ہیں اصورت جمیل و مثال ہی اے کمال نہ لفظ آپ نہ کمال اللہ کرے بہتا تو ہی نہ دورہ بھی نہ کسی نہ پڑھے سمہ خیرہ کی بیماری بھی کسی نہ ہو جائے بھئی میرے نبی کو جو کچھ بھی ہے اپنا نہیں اللہ دیتا ہے جنہوں کسی اور نے دیتا نہ ہو نہ بولن جنہوں کو اللہ دیتا ہے وہ بولن جنہوں کو عزت اللہ دیتا ہے وہ بولن جنہوں کو اولاد اللہ دیتا ہے وہ بولن جنہوں کو عزت اللہ دیتا ہے وہ بولن جنہوں کو مال اللہ دیتا ہے وہ بولن جنہوں کو جاہ و جلال اللہ عطا کیتا ہے وہ بولن جنہوں کو جلسے جہان کی توفیق اللہ دیتی ہے اونچی کہہ رہا سبحان اللہ محل حسن جرات کا انعقاد ہو رہا ہے